बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 17 नवंबर 2020 बरोज़ मंगल को तहसील बिल्डिंग हंगू में रेवेन्यू कचहरी का इनेकाद किया गया। इसमें डिप्टी कमिश्नर हंगू मंसूर अरशद, असिस्टेंट कमिश्नर अवैस उमर कियानी और रेवेन्यू असिस्टेंट कमिश्नर नुमान वज़ीर के साथ साथ तहसीलदारों ने, पटवारियों ने और रेवेन्यू के दीगर स्टाफ ने शिरकत की। इस खुली कचहरी में साइलिन ने भी बहुत बड़ी तादाद में शिरकत की और खुलकर डिप्टी कमिश्नर के हंगू के सामने अपनी शिकायत रखी और बताया कि हम उन्हें यहाँ पर रेवेन्यू अमले से क्या क्या शिकायत है। इस मौके पर खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर मंसूर अरशद ने कहा कि खुली कचहरियों के इनेकाद का मकसद यही है कि इंतज़ामिया के और अवाम के दरमियान एक कोऑर्डिनेशन का माहौल बने और बराह रास्त अवाम की एक्सेस हो सरकारी अफसरान तक और उनकी शिकायत को फौरी तौर पर हल किया जा सके। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि रेवेन्यू का अमला जो है वो अवाम की खिदमत कर रहा है, ताहम उनको ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर अंदाज में और सहल अंदाज में साइलिन की रहनुमाई करनी चाहिए। उन्होंने वाज़ेह किया कि साइलिन की शिकायत पर अमल न करने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई भी की जाएगी। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर हंगू ने इस तासर को भी गलत करार दिया कि हंगू में प्रोविंशियल लैंड की आड़ में जो ऑपरेशन हो रहा है वो एक तरफा हो रहा है और मखसूस अफराद को इसमें टारगेट किया जा रहा है। मंसूर अरशद ने वाज़ेह तौर पर कहा कि सूबाई हुकूमत की हदायत पर प्रोविंशियल लैंड के ख़िलाफ़ वागज़ार कराने के लिए जो ऑपरेशन लॉन्च किया गया है, उस ऑपरेशन में तमाम कानूनी तकाज़े जो हैं वो पूरे किए गए हैं। उन्होंने मज़ीद का मामले पे इसके बारे में अवाम के अंदर एक इबहम पाया जाता है कि ये या तो ये सिलेक्टिव ये काम होता है या फिर इसका प्रोसीजर का इनको पता नहीं होता कि नोटिस पहला कब दिया जाता है, दूसरा कब दिया जाता है और ख़ास तौर पर शहर के अंदर कार्रवाई ना हो और देहाती इलाकों में जाके कार्रवाई, इसके बारे में भी लोग तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हैं। थोड़ा सा पिक्चर जो है वो क्लियर कर दें कि क्या प्रोसेस होता है जिसके तहत आप ये इंक्रोचमेंट के ख़िलाफ़ या प्रोविंशियल लैंड के हवाले से जो ऑपरेशन करते हैं, थोड़ी सी जो जेल में जो इबहम है वो दूर हो जाएगा। तो जो आपने क्वेश्चन किया है ना, ये इस लिहाज से बहुत अच्छा है और मेरी ख्वाहिश भी थी कि इसके बारे में आज बात की जाए, क्योंकि लोगों को ये चीज़ नज़र आती है कि मेरे ख्याल में किसी एक बंदे को टारगेट किया जा रहा है तो दूसरे को क्लीन चिट दी जा रही है। ये बिल्कुल इस हवाले से ऐसी कोई बात नहीं है कि मैंने एसी साहब को आज स्पेसिफिक में अपने साथ इस वजह से भी लाना चाह रहा था कि ये जो पूरा काम था इसकी जो कानूनी कार्रवाई होती है, जो नोटिस बना के सर्व करवाने होते हैं, तो वो इन्होंने स्पीयर हेड किया है, इन्होंने इस पर बड़ा काम किया है। तो मैं आज ये चाह रहा था कि एसी साहब जब इधर आएँ तो वो आपको एक तो पहले प्रोसेस के बारे में बताएं कि प्रोसीजर क्या है, प्रोसीजर जो पूरा हो जाता है और किस एक्ट के तहत होता है, उसके बाद पहला नोटिस और दूसरे नोटिस के बीच कितना टाइम होता है और फिर थर्ड उस पर जो है ना कार्रवाई होती है। तो प्रोसीजर आपको एसी साहब समझा देंगे, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक बात कह रहा हूँ कि कोई भी बंदा इतना दिली जालिम नहीं होता है कि किसी इंसान को ठंड में या उसकी जो है ना घर बार गिरा के उसको रोड पे ला के वो उस चीज़ में खुशी महसूस करे, ऐसी कोई बात नहीं है। क्योंकि इसमें सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शंस हैं, इसमें प्रोविंशियल गवर्नमेंट की डायरेक्शंस हैं कि जो स्टेट लैंड है उसकी तो ना आप हैसियत बदल सकते हैं और ना आप उसको किसी और काम के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो लिहाजा वो स्ट्रेट अवे इंक्रोचमेंट में आती है और उसके ख़िलाफ़ ऑपरेशन बनता है। हमारे पार्ट पे ये है कि जितनी भी हमारी हंगू की है तो इसमें अक्सरियत जो है वो स्टेट लैंड है, क्योंकि हंगू मौज़े में स्टेट लैंड बहुत ज़्यादा है। तो हमें भी डायरेक्शंस यही आई थी कि आप जाएं और देखें कि जहाँ जहाँ पे स्टेट लैंड है उस पर अगर कोई इंक्रोचमेंट है तो उसके ख़िलाफ़ आप ऑपरेशन करें, लेकिन कानून के दायरे में रहते हुए। उसूलन अगर कोई इंक्रोचमेंट है कानून के मुताबिक ये चीज़ गलत हो सकती है कि मैं आपको पता ना और मैं एक सुबह आके जो है ना आपका स्ट्रक्चर गिराना स्टार्ट कर लूँ, तो कानून का तकाजा भी ये होता है कि आप पहले भाई मुझे बताएं, मुझे सुने, अगर तो मैं सेटिस्फाई नहीं कर पा रहा हूँ तो फिर दूसरे नोटिस के बाद आप जो है ना अपनी कानूनी कार्रवाई करें। तो आपको याद हो तो इन्हीं एरियाज़ के मशरान और वो लोग मेरे पास आ गए थे कि जी अगर आप हमें इतना मौका दें तो हम अपने पॉलिटिकल एलीट्स को मिला के आगे जाना चाह रहे हैं, सीएम से बात करना चाह रहे हैं ताकि ये जो गैर मौरूसी सरकारी ज़मीन है प्रोविंशियल गवर्नमेंट की वो अगर हमें मलकाना या लीज़ पे दे दी जाए तो सर आप मज़ीद कार्रवाई ना करें और हमें 10-15 दिन का टाइम दें। मैंने उन मशरान की बात को सुना और मुझे जायज़ इस हवाले से लगी कि चलो अगर मेरे 15-20 दिन इंतज़ार करने से किसी का कोई मसला हल हो सकता है तो मैं 20 दिन नहीं मैं 30 दिन वेट कर लूँगा, मुझे कोई इशू नहीं है।
کیونکہ نہ مجھے اتنی جلدی ہے کہ میں نے اپنا نام کوئی بنانا ہے، لوگوں کے گھر گرانے ہیں، کوئی نہیں. اگر تو 10-15 دن کے انتظار سے کسی بندے کا پروونشل گورنمنٹ اس پہ سوچتی ہے اور کوئی ڈیسیجن لیتی ہے تو مجھ سے زیادہ خوش بھی اس حوالے سے کوئی نہیں ہوگا. تو میرے خیال میں اس پہ وہ پولیٹیکل ایلیٹس کی میٹنگز بھی ہوئی ہیں اور میں نے ان کو ٹائم بھی دیا ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ کر لیں بات، اگر کوئی اس سے پازیٹیو آؤٹ کم نکلتا ہے تو وہ ہم بالکل نہیں کریں گے. پروسیجر آپ کو تھوڑا سا ایسی صاحب سمجھا دیں گے کہ یہ جو ہم نے آپریشن کیا تھا تو اس آپریشن سے پہلے ہر ایک بندے کو ایک ساتھ پہ پورے موضع میں آپریشن آپ کو پتہ ہے پاسبل ہی نہیں ہے، تو اس کو اپنے فیزز میں کرنا ہوتا ہے. تو وہ آپ کو اے سی صاحب بتا دیں گے کہ اس میں ہم نے کون سی قانون کے تحت کارروائیاں کی ہیں، اسٹیج تک ہم گئے اور اس کے بعد ہم نے آپریشن کیا. لیکن کہ نوٹس دیے گئے، اس کے بعد ان علاقوں میں باقاعدہ جا کے لوگوں کو آگاہ کیا گیا اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ آپریشن جو ہے یہ بلا تفریق اور بلا روک ٹوک یہ جاری رہے گا. تاہم عوام کو مشکلات سے دوچار نہیں کرنا چاہتے. اس وقت عوامی نمائندے جو ہے وہ صوبائی حکومت کے ساتھ ایک میکنزم بنا کر اس مسئلے کا حل کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. اسی لیے ہم خاموش ہیں. تاہم جو نوٹس ہم نے جاری کیے ہیں ان نوٹس پر قانون کے مطابق کارروائی ہوتی رہے گی. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر اویس عمر کینی نے بھی خطاب کیا اور انہوں نے وہ پورے کا پورا طریقہ کار وضع کیا جس طریقہ کار کو فالو کرنے کے بعد آخری مراحل میں آپریشن کیا جاتا ہے. یہ ہنگو کی جنرل ایک بڑے ایشوز میں سے ایک ایشو ہے. تو ظاہری بات ہے آپ کا گراس روٹ پہ بڑا گرپ ہے اور عوامی مسائل پہ آپ نظر بھی رکھتے ہیں اور نبض کو بھی عوامی سمجھتے ہیں. تو عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے آپ نے یہ جو سوال گوش گزار کیا یہ اسے ایڈریس کرنا، اس میں جو آپ نے ابہام کا لفظ استعمال کیا کہ عوام کو تھوڑا اویئر کیا جائے اس چیز میں، تو آف کورس یہ ہماری رسپانسبلٹیز میں سے ہے کہ ایز مچ ایز اویئرنیس کین بی گیون ٹو جنرل پبلک اتنا ہی بہتر ہے. ٹھیک ہے، ابھی اس میں دو بیسک قوانین ہیں، ٹھیک ہے، جن کے انڈر یہ کام کیا جاتا ہے. ایک تو سول ایڈمنسٹریشن ایکٹ ہے، سول ایڈمنسٹریشن ایکٹ گڈ گورننس اینڈ سروس ڈیلیوری 2020. یہ 2020 میں کرنٹ جو پروونشل گورنمنٹ ہے اس نے انیکٹ کیا. اس میں مختلف دفعات جو اس کے سیکشنز ہیں ان کے انڈر پبلک پراپرٹیز کو ڈیل کیا گیا، جن میں سے ایک ریموول آف انکروچمنٹ بھی ہے. نمبر 2 جو دوسرا ایک قانون ہے وہ ہے ریموول آف انکروچمنٹ فرام پبلک پراپرٹیز ایکٹ 1977. وہ بڑا ڈیٹیلڈ اسے ڈیل کرتا ہے، ایک ایک سٹیپ کے بارے میں بتاتا ہے، جس میں جو چیدہ پوائنٹ ہے جو ریلیونٹ ہیں، جو اگر فالو نہ کیے جائیں تو یہ پروسیس جو ہوگا یہ اگینسٹ لا ہوگا. ٹھیک ہے، ابھی اس میں نمبر 1 سیکشن 3 کا نوٹس ہے. ٹھیک ہے، جو نوٹسز سرو کیے گئے ہیں اکراس دی بورڈ، جہاں ایکٹیویٹیز کی گئی ہیں ان تمام خسرات میں جو موجود لوگ تھے جو کنسٹرکشنز کر رہے تھے ان پہ سرو کیے گئے ہیں. اور قانون پھر اس سے آگے جو سیکشن 4 یا سیکشن 5 ہے اس میں یہ رستہ الیبوریٹ کرتا ہے کہ آپ نے ریویو میں کوئی آتا ہے نظر ثانی کی درخواست دیتا ہے تو آپ نے اس کی نظر ثانی کی درخواست سننی ہے، جس میں سے کئی لوگ نظر ثانی کی درخواست لے کے آئے، کئی لوگ سمپل اپیئر ہوئے. نظر ثانی کی درخواست صرف درخواست تو نہیں ہوتی نا، اس میں آپ نے اب مغل صاحب آپ کی ایک گاڑی ہے، اسے کوئی کہہ دیتا ہے کہ جی یہ سرکاری گاڑی ہے، تو آپ آئیں گے اپنا ریکارڈ دکھائیں گے کہ دیکھیں جی یہ تو میرے نام پہ رجسٹرڈ ہے، فلاں تاریخ سے فلاں سال سے میں یہ استعمال کر رہا ہوں، میں نے فلاں سے خریدی تھی، فلاں شو روم سے خریدی تھی یا فلاں شخص سے خریدی تھی. آپ آ کے اپنا ریکارڈ چیک کرا دیں گے. جو مجاز آفیسر ہے جس نے وہ آرڈر جاری کیا ہوا دیتے ہیں، ایک آدھ جو بھی کوئی نقطہ رہتا ہوگا اس نقطے کو سامنے رکھتے ہوگا، یا پھر ٹوٹلی آرڈر واپس لے لیا جائے گا کہ یار مغل قانون اس کو بھی اس کا بھی راستہ بتاتا ہے کہ آپ نے آرڈر واپس کیسے لینا ہے اور اس ترمیم کیسے کرنی ہے یا اسے اپ ہیلڈ کیسے کرنا ہے. تو وہ تمام جو نظر ثانی کی درخواستیں دی گئیں وہ نظر ثانی کی درخواستوں میں مٹیریل ایویڈنس تو کسی کے پاس نہیں ہے. دو بیسک چیزیں وہی قانون ریموو کہتا ہے کہ 2 چیزوں کو آپ نے دیکھنا ہے، حالات سے، رجسٹری سے، اس طرح کی اگر کوئی چیز کسی کے پاس ہے. دوسرا وہ ہمارے اوپر باؤنڈری رکھتا ہے کہ آپ نے اگر کسی بندے نے آ کے لیز دکھا دیا یا کوئی لائسنس دکھا دیا
تو تب بھی پھر یہ آپ نے ریویو پٹیشن نظر ثانی درخواست میں امینڈ کرنا. یہی دو وہ باؤنڈریز رکھتا ہے قانون, یا کسی کی ملکیت ہے یا کسی کے پاس ویلڈ لائسنس یا لیز ہے. ان ویلڈ لائسنس لیز بھی ہوگی تو وہ بندہ انلیگل انکروچر ہے, وہ انکروچر ہے, انلیگل آکوپینٹ ہے. اس کی بھی مختلف تعریفیں دی گئی ہیں اس کا قانون کے اندر کہ ہو از انلیگل آکوپینٹ, نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3, مختلف چیزیں اس نے بڑا اسٹیٹ وے کلیئر کٹ, کسی ابہام کسی کنفیوژن اس قانون میں ہے ہی نہیں. انہوں نے کہا کہ اس بارے میں کسی قسم کا ابہام نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی عوام کو مس گائیڈ کرنا چاہیے. یہ آپریشن جو ہے یہ گورنمنٹ کی جو لینڈ ہے اس کو ریکور کرنے کے لیے ہے. اس کے علاوہ ضلع ہنگو میں جہاں کہیں بھی انکروچمنٹ ہوگی اس کے خلاف جو ہے وہ ہم کارروائی کریں گے. یہاں پر ایک بڑی دلچسپ بات ڈپٹی کمشنر منصور ارشد نے کہی کہ اگر تجاوزات یا پروینشن لینڈ کا جو معاملہ ہے اس میں میرا آفس یا میرا گھر بھی آئے گا تو انشاءاللہ اس کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی. اس کھلی کچہری میں عوام نے دل کھول کر اپنی شکایات جو ہے وہ ضلعی انتظامیہ کے سامنے رکھیں اور بڑی خوشی کا اظہار کیا کہ اگر ایسی ہی کچہریوں کا, ایسی ہی تقاریب کا اور ایسی ہی گیدرنگ کا عمل جو ہے وہ تواتر کے ساتھ ہوتا رہے تو بڑی حد تک جو ہے وہ عوامی مسائل بھی حل ہوں گے اور جو عوام اور ضلعی انتظامیہ کے درمیان ایک فرق ہے, ایک فاصلہ ہے, اس کو بھی دور کرنے میں مدد ملے گی.